बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुश आमदीद कहूँगी। मैं हूँ अर्मिला हसन। उम्मीद करते हैं जी आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे, सुबह आपकी अच्छी हुई होगी और आप अच्छी सुबह में अच्छी सी चाय कॉफ़ी के साथ आपने अपने टीवी के आगे अखबार पढ़े होंगे। मुझे अभी तक चाय नहीं मिली, लेकिन कोई बात नहीं, मैं वेट कर रही हूँ, थोड़ी देर में आ जाएगी, उम्मीद है मुझे ये। और उसके साथ साथ जी आपको पता है कि आज कुछ इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं, कुछ इम्पॉर्टेंट डे भी है जिसके हवाले से मैं आज बात करने वाली हूँ। और आज हम 5 फरवरी की बात करेंगे, यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से। हर साल 5 फरवरी को इस अज़्म के साथ ये दिन मनाया जाता है कि पाकिस्तानी अवाम हो, हुकूमत हो, मज़लूम कश्मीरी अवाम की जद्दोजहद आज़ादी में उनके शाना बशाना खड़े हैं। ये दिन कश्मीरी अवाम पर जी भारतीय जुल्म व जबर की मज़म्मत के हवाले से याद किया जाए, इनके हकूक़ खुद इरादियत के यादे और आलमी बरादरी को मसला कश्मीर के मुनसिफाना हल की याद दहानी के तौर पर भी मनाया जाता है। ये दिन हमें ये याद भी दिलाता है कि कश्मीर महज एक खित्ता नहीं है, बल्कि ये एक ऐसा नस्बुल-ऐन है जिसके लिए हज़ारों कश्मीरी अपनी जानों का नजराना पेश कर चुके हैं। भारतीय काबिज अफवाज के मुजालिम हो, मावरा अदालत कत्ल हो, जबरी गुमशुदगियाँ हो, बुनियादी हकूक़ की, इंसानी हकूक़ की पामाली हो, आज भी वहाँ के जो रहने वाले हैं, बासी हैं, उनका मुकद्दर बनी हुई है। हुकूमत पाकिस्तान ने जी 1990 में पहली दफ़ा ये यौम यकजहती कश्मीर मनाने का ऐलान किया था और हर साल की तरह आज भी पाकिस्तान में कौमी सतह पर जो रैलीज़ हैं, सेमिनार्स हैं, तकारीब हैं, वो मुनक्किद की जा रही हैं, जिसमें कश्मीरी अवाम से यकजहती का इजहार और उनके हक़ में आवाज़ बुलंद की जा रही है। ये भी एक दिन जिसके हवाले से आज हम बात करें, एक रस्मी दिन नहीं है, बल्कि हमारे इस अहद की तजदीद का भी दिन है कि हम कश्मीरी अवाम की जद्दोजहद आज़ादी की हिमायत जारी रखेंगे और हर फोरम पर हमें इसके लिए मुसलसल आवाज़ बुलंद करनी है। ये महज एक दिन की बात नहीं है, हमें रोज़ इस पे बात करनी है, हर रोज़ इस पे चीज़ों को डिस्कस करना है कि ये मसला जो हम अभी तक जिसके हवाले से बात कर रहे हैं, आखिर इसका हल कैसे मुमकिन है। और उसके लिए कोशिशें जारी हैं जी। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के हवाले से भी बात करें, जिसमें आर्मी चीफ ने भी कहा है कि भारतीय मुहिम जोई का जवाब ताकत से देंगे। इंडियन फौज के जो खोखले बयानात हैं ये बढ़ती मायूसी की निशानदेही करते हैं। एंड डेफिनेटली ये जो मसला है कश्मीर का, इस पर जितनी हम सब आज तक बात कर रहे हैं, मुख्तलिफ फोरम्स पे आवाज़ बुलंद की है और इंडिया या जो भारतीय अफवाज है उनकी जो हिपोक्रेसी हमने सारे मामले में देखी है, जहाँ पर एक तरफ दुनिया भर में इंसानियत के राग लापते हैं, दूसरी जानिब कश्मीरियों पर जिस तरह के जुल्म किए जाते हैं, ये किसी से ढका छुपा नहीं है। अच्छा जी, कश्मीरियों का दिन तो आज हम मना रहे हैं, उनसे इज़हार यकजहती का दिन भी मना रहे हैं, लेकिन कल रात में एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट भी हुई जिसके हवाले से हम बात करना चाहेंगे और अपने फ़लस्तीनी बहन भाइयों के हवाले से भी बात करेंगे। अमरीकी सदर जी डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने हालिया तौर पर जी गज़ा की पट्टी पर तवील मुद्दती कब्जा करने का ऐलान किया है, जिसके तहत अमेरिका गज़ा के इलाके को अपने कंट्रोल में लेकर वहाँ पे स्टेबिलिटी लाने के लिए और हज़ारों नई मुलाजमतें पैदा करने का इरादा रखता है। साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा है कि ये इक़दाम फ़लस्तीनी अवाम की तरक्की के लिए मुफीद साबित होगा और इस मंसूबे में उर्दन और मिस्र के रहनुमाओं की मुआवनत भी शामिल है। ताहम इस मंसूबे का जो आलमी रद्द अमल है वो खासा मुख्तलिफ हमें नज़र आया है, जहाँ इजरायली वज़ीर आज़म जो है नेतन्याहू, उन्होंने इस इक़दाम को तारीख बदलने वाला करार दिया है। वहीं सऊदी अरब ने वाज़ेह किया है कि फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के बगैर इजराइल से राब्ते या ताल्लुकात कायम नहीं किए जाएंगे। इस तनाज़े में जी सऊदी अरब के इस इक़दाम के ऊपर इस सेंसिटिव टॉपिक है जिस पे अमेरिका की जानिब से ये स्टेटमेंट दी गई है, इस पे हम तज्ज़िया ले लेंगे। पीजे मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं। थैंक यू वेरी मच मीर साहब, गुड मॉर्निंग, आई होप यू आर डूइंग वेल। वेरी वेल, और मुझे भी कॉफ़ी नहीं मिली है, बट हैविंग सेड सो, ये जो आपने जो पॉइंट रेज किया बड़ा इम्पोर्टेंट है। कई लोग इसको नेगेटिव्स में लेके जाएंगे, लेकिन उस खित्ते की अमन के लिए, बिकॉज ये बड़ा वॉलेटाइल एरिया है, इजराइल और ऑफ कोर्स पैलेस्टाइन। मैंने तो वॉर भी कवर की है 2006 की, और मैंने इसको बड़ा क्लोजली ऑब्जर्व किया है कि ये ऐसा एरिया है कि यहाँ एक माचिस की तीली आप लगा दें और फिर आप देखें कि होता क्या है।
बिल्कुल ठीक है, अच्छी बात है कि अमेरिकन आएंगे और एक पीस कीपिंग फोर्स रखेंगे, ऐसी कोई चीज नहीं है, वहां अमेरिकनों की कोई लड़ाई नहीं है, लेकिन उस एरिया को ये प्रोटेक्ट करेंगे मेरी नजर में कि जहां के कॉन्फ्लिक्ट जो है इसको आगे बढ़ा ना जाए। आपको पता है कि पैलेस्टीनियंस किस तरह एहतजाज कर रहे हैं कि अभी वो अपने आप को रिहैबिलिटेट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इजराइल इसके अंदर अब रुकावटें डालने की बहुत कोशिश कर रहा है और कर रहा है। तो उस लिहाज से आई थिंक ये पीस कीपिंग फोर्स, उसको मैं पीस कीपिंग फोर्स कहूंगा, ऑक्यूपेशनल फोर्स नहीं है। और जैसे अभी आपने बताया भी है नाजरीन को कि जॉर्डन और जो इसके इर्द गिर्द के जो ममालिक हैं वो एक इसका एक हिस्सा भी बनेंगे और आप कह लो कि कोऑर्डिनेट भी करेंगे। तो ये एक अच्छी चीज है, इसको हमें पॉजिटिव नजर से देखना है, क्योंकि कितने बट 62 to 64,000 आदमी जो लोग हैं वो मारे गए हैं इसके अंदर। और ये जो शहादतें मैं इनको कहूंगा, बिकॉज इजराइल ने अपने बहुत ही झारियाना एक अमल दिखाया, और ये इस सेंचुरी का ये और कश्मीर के अंदर जो होता है ये सबसे बड़े जेनोसाइड्स हैं। और इसके ऊपर मैं समझता हूं कि दुनिया ने थोड़ी बहुत बात की है, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे वी नीड मोर टू बी डन। और ये जो कॉन्फ्लिक्ट है उर्मिला, इस कॉन्फ्लिक्ट को खत्म होना है। हम किस तरह डेली अपने न्यूज के अंदर देखते हैं क्या क्या हो रहा है यहाँ। अच्छा मीर साहब, अभी आपने बात भी की, आपने कहा कि ये हम इसको एक पॉजिटिव एस्पेक्ट भी देखना है, लेकिन इसमें मैं आपकी गाइडेंस भी चाहूँगी। जैसे आपने खुद भी कहा कि इज़राइल को हमेशा से अमेरिका की सपोर्ट रही है, आप चाहे वो वेपन्स का मामला हो, वैसे सपोर्ट हो, अमेरिका ने इज़राइल को हमेशा सपोर्ट किया है। अब चूंकि हम जिस पट्टी की बात कर रहे हैं गज़ा की, वहाँ पर जो जुल्म सितम आपने भी खुद भी बयान किया और हमने देखे हैं, उसमें कहीं ना कहीं अमेरिका की सपोर्ट तो है। डू यू थिंक कि जब अमेरिका इस हवाले से कोई पीस कीपिंग आपके मुताबिक जो फोर्स लेकर आएगा उसके कोई कॉन्सिक्वेंसेस आफ्टरवर्ड्स नहीं होंगे? देखें, इसके अंदर अगर आप इसको जो अब आपने जो ऑब्जर्वेशन दी है, इसके अंदर आप गहरे चले जाएं, अमेरिकनों ने या अमेरिकन ने बिल्कुल सही कहा है, वो सपोर्ट करते हैं इजराइल को। आपने देखा नहीं कि उन्होंने जो पिछले टर्म के अंदर ट्रंप ने उसको जेरूसलम को एनेक्स कर दिया, हालांकि डिस्प्यूटेड एरिया 65 से जॉर्डन कहता है हमें दें, और ये इन्होंने एनेक्स किया हुआ है इजराइल के अंदर। द क्वेश्चन हियर अराइजेस, इन्होंने अपने इजराइल का जो इंटरेस्ट है उसको भी प्रोटेक्ट किया है। ये जो पीस कीपिंग फोर्स लाए हैं ये डरे हैं बिल्कुल। हमास क्या है इन कंपैरिजन टू इजराइल? एक रेजिस्टेंस है, लेकिन याद रखो इस रेजिस्टेंस ने दुनिया को हिला के रख दिया हुआ है। याद रखेंगे, ये अकेले खड़े हुए हैं और इन्होंने मुकाबला किया है इस जारियत, तो ये उससे भी घबराए हुए। तो ये इन्होंने क्या डिफ्यूजन लेके आए हैं कि ताकि इनकी फोर्स वहां हो, इजराइल भी प्रोटेक्ट हो जाए, और आई होप पैलेस्टाइन के जो इंटरेस्ट है उसको भी, और आप कह लो कि रेनोवेशन ऑफ पैलेस्टाइन जो कि उन्होंने बिल्कुल बर्बाद कर दिया है, इसकी मैं समझता हूँ दोबारा एक तामीराती एक मुहिम पे चले। सो ये दोनों तरफ के इंटरेस्ट है, एक का इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन आपने बिल्कुल सही कहा, ये इजराइल का इंटरेस्ट ज्यादा देखते हैं, इनको फंडिंग वहां से मिलती है, हर चीज होती है इनके इलेक्शन कैंपेन्स के अंदर, तो ये नेचुरली उनको करेंगे। लेकिन अब सेन आवाजें जो अक्लमंद की आवाजें वो भी उठनी शुरू हो गई हैं पूरी दुनिया के अंदर। आपने देख लिया कि गाजा के लिए कितने प्रोटेस्ट हुए, वॉशिंगटन में भी हुए, न्यूयॉर्क में भी हुए, और ये दुनिया भर में हुए। सो आई थिंक सॉरी, अब आगे जो सऊदी अरब की जानिब से स्टेटमेंट आई है और उन्होंने कहा है कि फलस्तीनी रियासत के बगैर इजराइल से हम ना कोई बात करेंगे, ना कोई ताल्लुकात कायम किए जाएंगे। आप इस पर्सपेक्टिव को किस तरह से करेंगे एक्सप्लेन? तो फिर बड़ी अच्छी बात है, तो फिर जो आपकी एम्बेसी है टेल अवीव में, सऊदी अरेबियन एम्बेसी, उसको बंद कर देना। मैं तो देख के आया हूं उनकी एम्बेसी वहां सऊदी अरेबिया टेल अवीव के अंदर। तो अगर बात बहुत अच्छी है, कहने को तो बड़ा अच्छा एक सर्विस है, बट आई डोंट वांट लिप सर्विस। आई वांट कि जो जितने भी ममालिक हैं, फॉर एग्जांपल यूएई और बाकियों ने इसको एक्सेप्ट किया, अच्छी बात है, बट आपको चाहिए कि पैलेस्टाइन को उसको एक इंडिपेंडेंस दें। ये पैलेस्टीन है जिसका ये स्टेट था, इजराइल नहीं था वहां। याद रखें, हिस्ट्री के अंदर चले जाएं, ये फलस्तीन था जिसके अंदर 47 के अंदर 48 अंडर द 1917 बैल्फोर एग्रीमेंट आपने इसको एक स्टेट का एक रुतबा दिया है। तो बात यह है कि यहूदी जो हैं, जो जूस हैं, वो इतने डेंजरस नहीं है जितने ये ज़ायनिस्ट्स हैं। ये ज़ायनिस्ट आर एक्सपेंशनिस्ट्स, और ये जो एक्सपेंशनिस्ट है
یہ سارے جو گورنمنٹ ہے ان کی اسرائیل کی یہ ایکسپینشنسٹ گورنمنٹ ہے, اسی لیے تو وہ قبضے کے اوپر جا رہے ہیں. دے وانٹ ٹو فنش پیلسٹائن. لیکن اگر میں بات کر رہا ہوں ارمیلا, اگر ہماری جو مسلم امہ ہے جس کو کہتے ہیں, جب تک یہ یونائٹڈ نہیں ہوگی یہ اسی طرح ہمارا ایڈوانٹیج لیتے رہیں گے. تو ہمیں یونٹی دکھانی ہے ایک مظلوم ایک عوام اور قوم کے ساتھ. تو یہ کون دکھائے گا یہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا ٹائم میں. اوکے میر صاحب, 5 فیبرری یوم یکجہتی کشمیر, اوبویسلی مسئلہ کشمیر کے حوالے سے وی ہیو بین ریئلی ووکل. ہم نے ہماری مختلف جو سربراہان ہیں ہم سب بھی کہیں نہ کہیں مختلف پلیٹ فارمز کے اوپر جو جتنی کیپیسٹی میں کر سکتا ہے کر رہا ہے. آج کے دن کے حوالے سے 1990 سے ہم یہ دن منا رہے ہیں, حکومت پاکستان نے اس کو اناؤنس کیا ہے. ہم جو ہماری ایفرٹس ہیں وہ ہم جتنی دنیا کے سامنے ایکسپریس کر رہے ہیں, کیا صرف یہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے, دنیا کو نظر نہیں آ رہا؟ ہم نے کشمیر کا ایشو خود انٹرنلی ایک آپ کہہ لو کہ پولیٹیکل ایک مسئلہ بنایا ہوا ہے. آپ نے صحیح کہا, ابھی اگر آپ کو یاد ہے ابھی آپ نے کہا کہ 1990 میں یہ جماعت اسلامی نے اس کو آگے پش کیا تھا اور پی ایم ایل این کی گورنمنٹ نے اس کو سپورٹ کیا تھا, نواز شریف نے ان پرٹیکولر. وہ اس لیے کیا تھا کیونکہ جماعت اسلامی نے پی ایم ایل این کو سپورٹ کیا تھا الیکشنز کے اندر. سو ایک اچھی چیز ہوگی, چلے جو بھی ہوگا اچھی چیز ہوگی. لیکن ارمیلا ہم کشمیر, آپ اور میں پاکستان میں بیٹھ کے ہم ٹیلی ویژن پہ بھی دکھاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ یہ ظلم ہوا, مظلوم ہوئے. ہمیں چاہیے کہ یہی جو مسئلہ ہے اس کو ہم باہر لے کے جائیں. ہم باہر نہیں لے کے جاتے. ہمارے پاس کشمیر سینٹر سے میں بار بار رو کے کہتا ہوں, یہ پچھلے وزیر اعظم کو میں نے کہا, اس کو عمران خان کو پرائم منسٹر ہاؤس میں نے کہا جی کشمیر سینٹرز جو آپ نے بند کیے ہوئے ہیں برسلز میں, واشنگٹن میں اور لنڈن میں, ان کو کھولیں. یہاں سے کشمیر کی آواز جاتی ہے. ہم نے بڑا کام کیا ہوا. اور میرے لیے دیکھو, میرے جو دادا تھے وہ سب سے پہلے جے کے ایل ایف کے سیکرٹری جنرل تھے یہاں پاکستان میں آفٹر دی انڈیپینڈنس, جس میں بیرسٹر جاوید اقبال, علامہ اقبال کے بیٹے بھی تھے, جنرل اکبر تھے اور کئی لوگ تھے. The question is, یہ تو اس وقت کی چل رہی ہے, سردار ابراہیم جو پہلے پریزیڈنٹ آف آزاد کشمیر تھے. The question is, I understand this problem very deeply. ہم نے کشمیر سینٹرز برسل میں نے کام کیا ہوا ہے, وہاں ہم نے لوگوں کو اکٹھا کیا ہوا ہے. 42 members of the European Union used to come and attend discourses in Kashmir. ہندوستان کے بھی لوگ آتے تھے, بات ہوتی تھی. ہم نے وہ بند کر دیے. وہ بھائی کیوں؟ پاکستان ٹیلی ویژن, whether it's PTV or anybody else, ہم تو یہاں بات کریں گے لیکن ہماری بات کون سنے گا؟ کیا ہماری براڈ کاسٹ جاتی ہیں باہر امریکہ میں, یورپ میں؟ نہیں جاتی ہیں. ہمیں اس چیز کو انٹرنیشنلی ہائی لائٹ کرنا ہے تاکہ جس طرح پیلسٹائن کا ایشو ہم بات کر رہے ہیں وہ دنیا میں ہائی لائٹ ہوا ہے. کشمیر کا کون کرتا ہے؟ ہم نے میس گریوز ڈسکور کیے ہیں, ہم نے وہاں جینوسائڈ دیکھ رہے ہیں, ہم نے وہاں یہ پریگننٹ عورتوں کو بینٹس مارے ہوئے انڈین آرمی کے, یہ میں کیا ان کو جو جتنا بھی کم ہے. اور ایسے لوگوں کو ہم نے ایکسپوز ہی نہیں کیا. ہمیں چاہیے باہر جا کے اپنا کیس پلیٹ کریں, کشمیریوں کا کیس پلیٹ کریں. وہ بیچارے مارے جا رہے ہیں, ہم مذمت کر رہے ہیں, 5th ڈے مناتے ہیں, اچھی بات ہے, بٹ دس ہیز ٹو بی ڈن انٹرنیشنلی. جب تک ہم اس کو انٹرنیشنل ایکسپوجر نہیں دیں گے کشمیر کا, اس آپ کو پتا ہے دس از دا لانگیسٹ پولیٹیکل سروائیول کانفلکٹ ان کنٹمپرری ہسٹری along with the Palestinians. پیلسٹین کی بات ہوتی ہے, ہماری بات نہیں ہوتی ہے. میں نے اپنے گھر کو بھی تو دیکھنا ہے نا. اچھا میر صاحب, ابھی آپ نے بات کی کہ ہمیں انٹرنیشنل فورمز پہ جانے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے, آپ نے بڑی شروع میں ایک بات کی کہ ہم نے اس کو انٹرنلی ایک پولیٹیکل ایشو بنا لیا ہے, ہم اس کو انٹرنیشنلی نہیں لے کے جا رہے ہیں. اب اس میں ہماری جو اسٹیٹس ہیں, ہماری جو ریپریزنٹیشن ہے, ہمارے جو صاحب استطاعت لوگ ہیں جو اس آواز کو بلند کر سکتے ہیں, وٹ آر دیئر انٹرسٹ؟ اوبویسلی آپ نے کہا کہ ان کا انٹرسٹ کیوں نہیں, یا یہ جو تھاٹ پروسیس آپ اور میں یہاں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں کہ ہم اگر اپنے نیشنل میڈیا کے اوپر یا نیشنل فورمز پہ بات کر رہے ہیں صرف, تو پھر ہمیں انٹرنیشنلی جانے کے لیے کیا ایفرٹس پٹ کرنی ہے؟ یہ آپ نے بڑا ایک سینسٹیو سوال کیا ہے. دیکھیں, ایک تو جب ہم کشمیر ہوم اینڈ کشمیر افیئرز کا منسٹر کوئی بھی بناتے ہیں, ڈو دے ریئلی نو کہ کشمیر کا مسئلہ کیا ہے؟ کہ آپ کو ایک وزارت مل گئی ہے. یہ پچھلی گورنمنٹ کے اندر آپ کے تھے, ابھی چیف منسٹر ہیں خیبر پختونخوا کے, علی امین کنڈا پور صاحب. ڈیڈ ہی نو
what the actual issue of Kashmir is? Does he know the resolutions of 1947, 48? Does he know anything? Does he know कि 370, 345 ये किस तरह इनेक्ट हो गए हुए थे? हम क्या करते हैं? हम सोते हैं. जब हिंदुस्तान एक्ट करता है, हम रिएक्ट करते हैं. हमें प्रोएक्ट करना चाहिए, नॉट रिएक्ट. तो हम इस लिहाज से आपने जो कहा, इसको हमने एक पॉलिटिकल एक सिग्नेचर देते हैं. हमें वी हैव टू बी सीरियस, क्योंकि कश्मीर के अलावा डोंट फॉरगेट वहां से आगे आपको पानी का भी मसला आएगा. दरियाओं की आपने देख लिया है कि इंडस वाटर बेसिन ट्रीटमी ये हुई है कि हमें उस पर कितना नुकसान हुआ है, क्या फायदा हुआ, आपको सबको पता है. सुल्तान रावी का क्या हाल हो गया हुआ है. तो हमने इस चीज को भी मद्देनजर रखना है. याद रखें उर्मिला, पाकिस्तान क्या हमारे इस एरिया में नेचुरल रिवर्स कोई नहीं है, सब रेन फेड एंड ग्लेशियल रिवर्स हैं. ग्लेशियर्स आपके ग्लेशियर्स जो हैं आपके पिघल रहे हैं, आगे पानी कहां से आएगा? प्लीज टेल मी. हम यहाँ इन चीजों पे तो हमारी बात ही नहीं हो रही. हम उस वक्त करेंगे जब हमारे सिर पे कोई आ जाएगी. हम यहाँ बोस्ट करते हैं 85% एग्रीकल्चर, पानी है नहीं आपके किसानों के पास, तो हम किसके आगे बात करेंगे? तो कश्मीर हैज टू बी टेकन वेरी सीरियसली. इसके एहतजाज दुनिया में होने चाहिए. जाए हम एक करते थे स्ट्रैंड के अंदर लंदन में, कश्मीरी कम्युनिटी जाके इंडियन एम्बेसी के बाहर जाती थी, ट्रफाल्गर स्क्वायर इधर उधर जाके होते थे. अब क्यों नहीं है? हमें चाहिए इसको प्रोएक्टिव लेके जाएं. और जो आपने अभी बात की है, इसको जब तक हम सीरियसली नहीं लेंगे, इस मसले को अपने कहते हैं हार्ट एंड सोल के साथ, ये मसला इसी तरीके से हर साल हम इस 5 फरवरी को मनाते रहेंगे. वी हैव टू गिव एन इंटरनेशनल एक्सपोजर टू द कश्मीर इशू, एंड दैट्स द फाइनल थिंग. थैंक यू वेरी मच मीर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का. सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार पीजे मीर साहब हमारे साथ मौजूद थे. मसला कश्मीर के हवाले से उन्होंने बात की. वी हैव टू टेक इट सीरियसली और हमें इसको इंटरनेशनल फोरम्स के ऊपर मज़ीद वोकल होना पड़ेगा, तभी इस मसले का हल निकलेगा. और साथ साथ उन्होंने अमेरिका के जो गज़ा के ऊपर कब्ज़े के हवाले से भी बात की है. उन्होंने कहा है कि हमें इसकी पॉजिटिव एक्सपेक्ट भी देखना चाहिए या देखना पड़ेगा. ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे. वेलकम बैक टू गुड मॉर्निंग पब्लिक. जी, ब्रेक के बाद वापस आ गए हैं. कुछ इंटरनेशनल खबरों की भी हमने बातें की हैं, लेकिन आपको पता है मुल्क की सियासत के अंदर भी कुछ ना कुछ ऐसा चल रहा होता है, कुछ हैपनिंग सा. जी, 2 रोज़ कबल पीटीआई की जानिब से दावा किया गया था कि बानी पीटीआई ने बतौर साबिक वज़ीर आज़म आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को ख़त लिखा है, जिसमें उनको 6 नकात से आगाह कर दिया गया है. इस पर वज़ीर आज़म के जो सियासी मुशीर हैं राना सनाउल्लाह साहब, उन्होंने कहा था कि बानी पीटीआई के आर्मी चीफ के नाम ख़त का मकसद फौज और अवाम में फ़र्क डालना है. ताहम चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा है कि अगर बानी पीटीआई ने अगर उनके ख़त का रिस्पॉन्स आता है तो हम उसका खैर मकदम करेंगे. लेकिन कहानी में ट्विस्ट इस तरह से आया जी कि गुज़िश्ता रोज़ सिक्योरिटी ज़राए ने ऐसे किसी भी ख़त के मौसूल होने की तरदीद कर दी और वाज़े किया है कि हमें ना तो कोई ऐसा ख़त मौसूल हुआ है और ना ही ऐसे किसी ख़त के पढ़ने में दिलचस्पी है. साथ साथ तहरीक इंसाफ को उन्होंने मशवरा भी दे दिया है कि अगर किसी भी मामले पे बात करना चाहते हैं तो सियासतदानों से करें. दूसरी जानिब अली अमीन गंडापुर साहब ने कह दिया कि बानी जो तहरीक इंसाफ है उनके अडियाला से कहीं और मुंतकिली पर काम जारी है. अगर पीटीआई बैकडोर राबतों में मसरूफ़ है तो 8 फरवरी का एहतजाज किसके लिए है, किसके खिलाफ है, ये एक सवाल है. पीका एक्ट में जी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है. शहरी कयूम खान की जानिब से दायर दरख्वास्त में पीका एक्ट में की गई तरमीम का कलअदम करार देने और पीका तरमीम के खिलाफ समाअत के लिए फुल कोर्ट बेंच तश्कील देने की इस्तदाबी की गई है. दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि पीका एक्ट में तरमीम बुनियादी हकूक़ के खिलाफ है. पार्लियामान को इख्तियार नहीं कि बुनियादी हकूक़ के खिलाफ कानून साजी कर सके. फुल कोर्ट ना सिर्फ तरमीम बल्कि असल पीका एक्ट का भी बुनियादी हकूक़ के तनाजुर में है. इस सारी सूरत हाल पे जायजा ले लेते हैं. हमारे साथ डॉक्टर हामिद खान अल-मुशरिकी साहब मौजूद हैं. थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब. गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? थैंक यू अर्मिला, गुड मॉर्निंग. थैंक यू डॉक्टर साहब. ये जो हमने ख़त के बड़े चर्चे रहे कि 6 नकाती ख़त लिख दिया, फिर वो इतने लंबे लंबे नकात थे, मैंने पढ़ के भी सुनाए. उसके बाद ज़ाहिर है जिन्होंने लिखे होंगे उनके लिए भी बड़ी मुश्किल हुई होगी. लेकिन फिर ट्विस्ट आ गया, उन्होंने कहा हमें तो ख़त नहीं मिला, ना हमें दिलचस्पी है, वी आर लीस्ट इंटरेस्टेड. आपने बात करनी है तो आप सियासतदानों से कर लें. बिल्कुल, मैं ये समझता हूँ कि ये खत भी उसी अंदाज का खत है जिस तरह खान साहब के जो आपको पता है कि उन्होंने आर्टिकल लिखा था टेलीग्राफ के लिए, तो उसके बाद वो पब्लिक हुआ
تو میرا خیال یہ ہے کہ اس لیٹر کی جو بات کی گئی ہے اس کا مقصد اس کو پبلک کرنا ہے کہ جی شاید جو بانی پی ٹی آئی تحریک عمران خان صاحب ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ فوج کے ساتھ کوئی اس طرح کی ایک دوبارہ سے ایک رابطہ بحال ہو جس کے تحت پی ٹی آئی کو بھی کوئی ریلیف ملے اور شاید ملک میں جو جاری سیاسی بحران ہے اس کے حل میں بھی مدد ملے. یہ بات تو میں بھی سمجھتا ہوں, آپ بھی جانتی ہیں کہ بہرحال پولیٹیکلی آج وقت کی سخت ضرورت ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ جمہوریت کی بحالی اور جمہوریت کی بہتری کے لیے اکٹھی ہو کے چلے, ورنہ جمہوریت جو ہے وہ اس طرح لنگڑی گلی جمہوریت زیادہ عرصہ نہیں چلتی ہے, یہ دیکھنا ہوگا. اور بہرحال فوج کی جانب سے جو بیان آیا ہے وہ حقیقت پر مبنی ہے. اگر کسی پراپر چینل سے کوئی لیٹر نہیں بھیجا گیا تو جو ادارہ ہے وہ کبھی بھی نہیں کہے گا کہ ان کو کوئی لیٹر آیا ہے یا ان کو کوئی وصول ہوا ہے. اور بہرحال اگر فوج کی جانب سے یہ تعصب دیا جا رہا ہے کہ جی وہ غیر سیاسی رہنا چاہتے ہیں اور اس حوالے سے یہ کہ سیاسی پلیٹ فارم یوز کیا جائے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, لیکن کبھی کبھی اس طرح کے لیٹر جو ہوتے ہیں وہ لیٹر ٹو دا پبلک ہوتے ہیں اور وہ عوام کے ذریعے متعلقہ لوگوں یا اداروں تک پہنچتے ہیں. سو شاید یہ بھی غالباً ان میں سے ہی ایک خط ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ نے, سوری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, جو لیٹر انہوں نے کہا عوامی انٹرسٹ میں, اب عوام کو کنفیوز بھی تو تحریک انصاف یا عمران خان صاحب بہت کر رہے ہیں. ایک طرف وہ فوج کے اگینسٹ باتیں کرتے ہیں, ایک دم سے آتے ہیں پہلے ان فوج سے اچھا کوئی نہیں ہے, پھر فوج سے برا کوئی نہیں ہے, اور پھر خط لکھتے ہیں. تو کیا یہ خود کنفیوزڈ ہیں, عوام کو کنفیوز کر رہے ہیں؟ مطلب اپنا جو ان کا لایا عمل ہے کیا ان کی آپس میں کوارڈینیشن ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے آپ اور میں بیٹھ کے تو آپ بات کر رہے ہیں کہ عوام کو بتانے کے لیے کر رہے ہیں, لیکن عوام کو ایک ٹائم پہ تو آپ فوج کے اگینسٹ آپ نے بات کی ہے. بالکل ارمیلا, یہ بہت بڑی کویسچن مارک ہے پی ٹی آئی کی سیاست پہ, اور خود پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے وہ بھی یہ کہتی ہے کہ معاملات چونکہ تمام حد تک 100% خان صاحب اپنے کنٹرول میں رکھتے ہیں اور وہ موسم کی تبدیلی کے حساب سے ان کے بیانات یا ان کے جو موڈ ہیں وہ بدلتے ہیں, جس کے نتیجے میں اس طرح کی کنفیوژن پھیلتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر پی ٹی آئی کی جانب سے اس کو زیادہ کلیئرٹی لانا بڑا ضروری ہے, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اس انداز میں کہ تنقید بھی کرنی ہے اور پھر کہنا ہے کہ جی ہم مذاکرات بھی چاہتے ہیں, یہ کافی مشکل ہو جاتا ہے. اور وہ پنجابی میں ہمارے یہاں مثال دی جاتی ہے کہ وہ کہنا تینوں تے سنانا نو نو, وہ والی باتیں نہیں ہو سکتی. اگر آپ نے حکومت کو سنانا ہے تو حکومت کو سنائیں, اسٹیبلشمنٹ کو سنانا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کو سنائیں. لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ احتجاج اگر کرنا ہوا, یا احتجاج کا جس طرح جنید اکبر اور ساری ایک خاص گروپ پوری تیاری میں ہے, اس کے لیے ان کو سارے اس کے پروز اینڈ کونس بھی دیکھنے ہوں گے اور دیکھنا ہوگا کہ اس کے نتائج کیا ہوں گے. اور یہ بات سچ ہے کہ اگر احتجاج ہوتا ہے تو پھر مذاکرات کا امکان یا بیک ڈور مذاکرات بہت دور چلے جائیں گے اور معاملات جو ہیں وہ ٹکراؤ کی طرف جائیں گے, جس سے دونوں کو یا تمام فریقین کو بچنا چاہیے, چاہے وہ حکومت ہو, اسٹیبلشمنٹ ہو یا خود پی ٹی آئی ہو, کیونکہ عوام کو یا کے پی کے عوام کو اگر اس طرح دوبارہ متحرک کیا جاتا ہے تو پھر ایک بار صورتحال بڑی پریشان کن ہو سکتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ نے بات کی کہ اب اس میں ان کو اپنا کلیئر سٹانس اپنانا پڑے گا, اور ظاہر ہے ڈیفینڈ بھی ان کو کون کس بنیاد پہ کر سکتا ہے, جبکہ ان کا موقف ہی اتنا جو کہ لیے شیکی سا ہے بہت ساری چیزوں کے اندر. لیکن اب اگر سیکیورٹی ذرا یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں خط نہیں ملا اور سیاستدانوں سے بات کریں, اب سیاستدانوں سے جو بات تحریک انصاف نے کی ہے اس کا بھی کوئی رزلٹ نہیں نکلا, اور 8 فروری کے احتجاج کا چونکہ اعلان کیا ہے, لیکن اس سے پہلے جو فائنل احتجاج کی کالیں تھی ان کا بھی رزلٹ نہیں نکلا ہے. خط لکھ لیے, احتجاج کی کالز دے دیں, مذاکرات کر لیے, کوئی چیز جو کہہ لینا فائنل کنکلوژن تک نہیں آ رہی. تو پھر یہ معاملے کا حل کیا ہے؟ وہ بیک ڈور رابطے ہیں جو بہت سارے لوگوں کے مطابق ہیں, کچھ کہتے نہیں ہیں. بہت اچھی بات کی. اور ملا دیکھیے دو باتیں ہیں. ایک تو یہ کہ مذاکرات میں ہم نے دیکھا کہ پہلا دور ہوا, دوسرا دور ہوا, تیسرا دور ہوا, لیکن میں, آپ یا خود حکومتی وزراء بھی کہتے رہے کہ ہمارے پاس ایک حد سے زیادہ اختیار نہیں, ایک حد سے زیادہ ہم خود پی ٹی آئی کو ریلیف نہیں دے سکتے. بدقسمتی یہ ہے کہ دوسری جانب پی ٹی آئی کے جو مطالبات ہیں اس کے اندر جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کے علاوہ جو باقی مطالبات ہیں, کئی مطالبات ایسے ہیں جو حکومت ماننے کی پوزیشن میں نہیں ہے.
खुद हुकूमत अगर उन मुतालबात को मान ले तो हुकूमत का अपना वजूद खतरे में पड़ जाता है। और तीसरी बात यह है कि बहरहाल पीटीआई के पास चॉइस कोई नहीं रह जाती है। 26 नवंबर को जो कुछ हुआ या उससे पहले जो कुछ हुआ, पीटीआई के पास चॉइस नहीं रह जाती सड़कों पर आने के अलावा। लेकिन इससे मुल्क का नुकसान है, मईशत का नुकसान है, सियासत का नुकसान है, जमहूरियत का नुकसान है। लेकिन एक और चीज हमें समझनी होती है, वो ये कि पाकिस्तान की तारीख में हमेशा से बैक चैनल या बैकडोर मुज़ाकरात से ही मामलात हल हुए हैं। सियासी तौर पर बड़ी बड़े बुर्ज उल्टे हैं, बड़ी बड़ी तब्दीलियां आई हैं। शायद पीटीआई के लिए भी या पीटीआई भी उसी रास्ते को अब देख रही है, क्योंकि पीटीआई ने तसादुम और टकराव की सियासत करके देख लिया है। मेरा ख्याल ये है कि पीटीआई को लाजमी तौर पर अगर तसादुम और टकराव की सियासत से बचना है और अपने वजूद को ज्यादा बरकरार रखना है, पॉलिटिकल स्पेस लेना है, तो उसको हर हालत में फ्रंट मुज़ाकरात और बैकडोर मुज़ाकरात दोनों को किसी न किसी अंदाज में कुछ ले और कुछ दो की पॉलिसी पर कामयाब करना होगा। लेकिन अगर अपने इस तरह के मौक़िफ़ पर डटे रहेंगे तो फिर बहुत मुश्किलात हैं पीटीआई के लिए आइंदा। अच्छा डॉक्टर साहब, पीटीआई के लिए मुश्किलात हैं। ये जो 8 फरवरी की कॉल दी गई है, बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि जी 8 फरवरी के इलेक्शन इंतखाबात को चूँकि 1 साल हो जाएगा और तहरीक इंसाफ ने जो 8 फरवरी में धांधली और दीगर चीज़ों की बात की हुई है, उस स्टांस को स्टैम्प करने के लिए इतनी एग्रेसिव पॉलिसी या एक स्टांस अपनाया जा रहा है तहरीक इंसाफ की तरफ से एहतजाज का। डू यू थिंक द सेम? और सेकेंडली मेरा सवाल का दूसरा हिस्सा ये भी है कि क्या ये जो एहतजाज की कॉल दी गई है और अली अमीन गंडापुर की जगह अब जो जुनैद अकबर साहब एक एग्रेसिव मोड के साथ आए हैं, क्या इसका इम्पैक्ट आएगा हुकूमत के ऊपर? क्योंकि सपोर्टर्स वोटर्स अपनी जगह पे मौजूद हैं लेकिन निकलते नहीं हैं। अब वो पिछले 2-3 हमने रीसेंट टाइम्स में देखा है। देखिए जहां तक 8 फरवरी को 1 साल होने की बात है तो इससे तो कोई इनकार नहीं है कि तहरीक इंसाफ ये यकीन रखती है कि उसकी बहुत बड़ी जीत हुई थी, जिसके मुकाबले में जो भी मामलात हुए, फॉर्म 47 का बात आई, अदालतों में गए, ट्राइब्यूनल में गए, तो उस हवाले से तहरीक इंसाफ का एहतजाज जो है अगर तो वो अलामती होता तो हम समझ सकते थे कि जी वो अपनी उस कामयाबी को अलामती एहतजाज के साथ अंग्रेजी में कहते हैं रजिस्टर कर रहे हैं। लेकिन चूंकि ये अमली तौर पर इस तरह का एहतजाज कर रहे हैं जिसके तहत दोबारा से सूरत हाल कशीदा हो सकती है, और इस पर अली अमीन गंडापुर नहीं है जिनके बारे में ये कहा जा रहा था या एक कहा जाता है कि जी वो विकेट के दोनों जानिब खेलते हैं, वो एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात भी करते हैं और जनाब को ट्रक की छत के ऊपर भी खड़े हो जाते हैं। और तो इस हवाले से खुद कारकुनान के अंदर बदएतमादी थी कि वो किसी लम्हे भी गायब हो सकते थे, आगे पीछे हो जाते थे। तो इस हवाले से जुनैद अकबर जो हैं वो बड़ी एग्रेसिव पार्टी सियासत करते हैं और इस हवाले से तनाव और टकराव का जो है वो इम्कानात ज्यादा हैं। और खुद लेकिन एक बात हमें समझनी होगी कि इस हवाले से अब ये नहीं होगा कि जुनैद अकबर को या पीटीआई को खुलेआम उस तरह से केपी हुकूमत सपोर्ट करे जिस तरह से वजीर आला की हैसियत से अली अमीन गंडापुर को किया जाता था। दूसरी जानिब अवाम भी हमने देखा कि पंजाब के अंदर जो है वो इतना क्रैकडाउन होता है, दूसरी जानिब अवाम कहीं भी ज्यादा नहीं निकलते, तो केपीके से ही रह जाता है जितना भी अवाम का जो जमे गफीर आता है। लेकिन इसका नुकसान ये है कि सियासत के अंदर बहुत बड़ी तकसीम आ रही है। ऐसे लग रहा है जैसे केपीके के अवाम कुछ और चाह रहे हैं और बाकी पाकिस्तान कुछ और चाह रहा है। ये तकसीम बड़ी खतरनाक है। मिला होना ये चाहिए कि हुकूमत मिलकर कोई ना कोई रास्ता निकाले ताकि इस एहतजाज को रोका जाए। ठीक हो गया, थैंक यू भाई। मैं डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। डॉक्टर हामिद खान अल मशरिकी हमारे साथ मौजूद थे जी, मौजूदा सियासी सूरत हाल पे अपना तज्जिया दे रहे थे। हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग पब्लिक। वेलकम बैक टू गुड मॉर्निंग पब्लिक जी। ब्रेक के बाद वापस आए हैं। जिस टॉपिक के हवाले से हम बात करने वाले हैं, इस पे बात करना इतना अहम है, हम पोलियो के हवाले से बात करने वाले हैं जी। मुल्क भर के 156 अजला के अंदर कौमी इंसदादे पोलियो मुहिम जो है 3 फरवरी से इसका आगाज हो चुका है। 7 रोज़ा ये पोलियो मुहिम है जिसके दौरान 5 से कम उम्र के 4.5 करोड़ से ज्यादा बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे और इसका टारगेट जो है वो अचीव करने की कोशिश की जाएगी।
پاکستان میں جی ماحولیاتی نمونوں میں پولیو وائرس کی موجودگی ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑی الارمنگ چیز ہے، اور اس کے لیے والدین اپنے بچوں کو زندگی بھر کی معذوری سے اگر بچانا چاہتے ہیں تو پولیو کے قطرے ضرور پلائیں۔ 9 فروری تک جی یہ مہم جاری رہے گی، اور اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ 5 سال سے کم عمر کوئی بھی بچہ پولیو ویکسین سے محروم نہ رہے، کیونکہ آپ کو فیصلہ آج کرنا ہے اگر کل بچے کو چلنا ہے۔ آج ہم اس پولیو مہم کے حوالے سے کیا اس کی امپورٹنس ہے اور اتنے سالوں سے ہم اوور کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہمارے جو پولیو ورکرز ہیں، ہیلتھ ورکرز ہیں، بڑا زبردست کام کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ ڈاکٹر درہ شہوار موجود ہیں، ان کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحبہ، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ 3 فیب سے جی یہ پولیو مہم کا آغاز ہوا ہے، 9 فیب تک جاری رہے گی۔ میں چاہوں گی کہ آپ پولیو سے بچاؤ کے قطروں کی امپورٹنس کے حوالے سے ہمارے دیکھنے والوں کو ضرور بتائیں۔ السلام علیکم۔ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ یہ 7 سال کی پہلی پولیو ویکسینیشن کیمپین ہے، جس میں تقریباً 45 ملین بچوں کو پاکستان، آل اوور پاکستان، بلوچستان، اسلام آباد اور سندھ کے اندر جو ان بچوں کو جو ہے قطرات دیے جائیں گے، اور جتنے بھی بچے جو 5 سال سے کم عمر کے بچے ہیں ان سب کو جو ہے یہ قطرے دینا لازم ہے، چاہے انہوں نے پہلے یہ ویکسینیشن پی ہوئی ہو یا ان کی روٹین ایمونائزیشن ہو رہی ہو، اس کے باوجود بھی جو ہے یہ ڈراپس دینا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا ڈاکٹر صاحبہ، ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سالوں سے ہم اس پہ بات بھی کر رہے ہیں۔ آپ میری بات سن سک رہی ہیں؟ جی مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے۔ آپ کو میری آواز آ رہی ہے ڈاکٹر صاحبہ؟ I think there is some sort of connection۔ اچھا جی، ایشو ہے۔ ڈاکٹر درہ شہوار ہمارے ساتھ موجود تھی جی، ان کے مطابق بڑا ضروری ہے اور یہ سال کی پہلی ویکسین یا پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کی مہم ہے، جس کے تحت 4.5 کروڑ سے زائد بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے، اور بڑا امپورٹنٹ ہے جی۔ یہ جو مہم کا آغاز 3 فیب سے کیا گیا ہے، ہر سال یہ مہم چلتی ہے، 7 روزہ مہم ہے، جس میں سندھ ہو، پنجاب ہو، خیبر پختونخوا ہو، بلوچستان ہو، آزاد جموں کشمیر ہو، گلگت بلتستان ہو، اس کے مختلف علاقوں میں 5 سال تک کی عمر کے 4.5 کروڑ سے زائد بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ ڈیفینیٹلی پولیو وائرس کی موجودگی ہونا ہماری جو جنریشن ہے، جو بچے ہیں، ان کے لیے بڑا ایک الارمنگ چیز ہے، کیونکہ یہ ان بچوں کو ٹارگٹ کرتی ہے جو جن کی عمر 5 سال سے کم ہوتی ہے، اور پھر جو اس کا امپیکٹ ہے وہ فار لائف ہوتا ہے۔ جو معذوری ہے، جو پولیو کا شکار لوگ ہیں، آپ ان کو دیکھیں اور ان کی لائف ایکسپیرینس سنیں تو آپ پریشان ہو جائیں۔ ڈاکٹر درہ شہوار، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل، مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ، میں ضرور چاہوں گی کہ میرا سوال بھی یہی تھا کہ ہم اتنے سالوں سے کوشش کر رہے ہیں اور ہماری کوششیں کافی حد تک کامیاب بھی ہوئیں، جب کیسز کم رپورٹ ہوئے اور پھر رک گئے، لیکن اس کے بعد پھر رپورٹ ہونا شروع ہوئے۔ جو کوآپریشن ہے ٹورڈز پولیو ورکرز، ہیلتھ ورکرز، وہ کتنی ضروری ہے؟ دیکھیے، سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہمیں نے سب سے پہلے جو نا اپنے رویوں کو جو ہے تھوڑی سی تبدیلی لانی پڑے گی۔ ہمارے جب بھی پولیو کیمپین آتی ہے، روٹین ایمونائزیشن ہوتی ہے، لوگ اس کی طرف بہت زیادہ اہمیت نہیں دے رہے ہوتے۔ اب ابھی دیکھیں، رواں سال جو ہمارا گزرا ہے لاسٹ ایئر، اس میں ہمارے پاس 73 کیسز پولیو کے ریکارڈ ہیں، جو بہت بڑا نمبر ہے نا۔ کسی بھی بچے کے اندر کوئی بھی جسمانی معذوری ہو جائے تو وہ زندگی بھر کے اس کے اندر اپاہج رہتا ہے بچہ، اس بچے کے ساتھ ساتھ اس کی فیملی اور اس کے ساتھ ساتھ جو سراؤنڈنگ لوگ ہیں ان پر بھی افیکٹ پڑتا ہے۔ اگر آپ بچوں کو پولیو ڈراپس نہیں دیں گے، جبکہ آپ دیکھیں حکومتی سطح پر جو ہے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز پہ ڈاکٹرز ہیں، ہمارے جو علماء دین ہیں، یہ سب لوگ جو ہے وہ اپنا کام انجام دے رہے ہیں، اور ہر دفعہ ہر کیمپین میں ہر کوئی باور کرتا ہے کہ آپ نے بچوں کو پولیو کے ڈراپس ضرور سے پلوانے۔ لیکن ہوتا کیا ہے کہ کہیں نہ کہیں پیرنٹس کی نیگلیجنس یا فیملی پریشر ایسا ہوتا ہے کہ لوگ جو ہے وہ ڈراپس مس کر دیتے ہیں۔ اب وہ جب آپ ڈراپ مس کریں گے تو بچے کی امیونٹی نہیں بنے گی، تو اس کی وجہ سے اس کے اندر یہ وائرس جا کے افیکٹ کر سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، اور یہ وائرس امپیکٹ ہوتا ہے تو ظاہر ہے آپ نے جیسے خود کہا کہ عمر بھر کی یہ معذوری ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ، آپ بھی چونکہ آبزرو کرتی ہوں گی، کیا چیلنجز رویوں کے علاوہ بھی آتے ہیں جب ہمارے ہیلتھ ورکرز اتنی مشکل حالات کے اندر جاتے ہیں؟ ڈور ٹو ڈور یہ کیمپینز ہوتی ہیں، اس کے باوجود کیسز کا رپورٹ ہونا، رویے تو اپنی جگہ ہیں ہی ایک ایشو، اس کے علاوہ کیا چیلنجز ہیں جو ہم فیس کر رہے ہیں؟ پاس انوائرمنٹل سیمپل ایکچولی بہت پازیٹیو ہے۔ جب انوائرمنٹل سیمپل موجود ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ نقل مکانی کی وجہ سے جو وائرس ہے یہ بہت تیزی سے جو ہے وہ دیہی علاقوں سے جہاں پہ وائرس موجود ہے وہاں سے دوسری جگہوں پہ بہت تیزی سے پھیلتا ہے۔ ہوتا ہے کہ یہ وائرس سیوریج کے تھرو پھیلتا ہے نا، تو جب آپ سیوریج سسٹم میں اگر کوئی بھی سیوریج سسٹم، ہمارا پتہ آپ کو سیوریج سسٹم اور واٹر سسٹم کہیں نہ کہیں کنٹامینیٹڈ ہو رہا ہوتا ہے،
तो वो सीवरेज सिस्टम वाटर सिस्टम को कंटेमिनेट करता है, वो कंटेमिनेटेड वाटर जो अगर बच्चे के जिस्म में जाता है तो जिस्मानी माजूरी करता है। दूसरा, हमारे यहाँ जो पोलियो की कैंपेन के साथ साथ जो रूटीन इम्यूनाइजेशन है वो भी लैक करती है, वो भी हमारे यहाँ जो है वो प्रॉपर नहीं होती है। पहला बच्चा होता है तो माँ बाप बहुत हिम्मत के साथ आते हैं, वैक्सीनेशन कराते हैं। दूसरे तीसरे बच्चे में ये जो तदरीज है थोड़ी कम होती चली जाती है, और रूटीन इम्यूनाइजेशन शुरू के 2-3 महीने तक तो कराते हैं, उसके बाद जो 9 महीने पे 15 महीने पे या जो बूस्टर्स है वो मिस हो जाते हैं बच्चों के। तो इम्यूनिटी बनाने के लिए किसी भी बच्चे को पोलियो वायरस से बचने के लिए कम से कम 15 से 20 मरतबा पोलियो के ड्रॉप्स पीना बहुत जरूरी है। और जब भी कैंपेन आए तो ये ड्रॉप्स पिलाने का कैंपेन का मकसद भी होता है कि हर 3 महीने बाद आप देखिए कैंपेन आती है तो वायरस जो है वो डिक्लाइन होता है बॉडी के अंदर 3 to 4 मंथ्स के अंदर। जहाँ डिक्लाइन शुरू होता है वहीं पे हम दूसरी कैंपेन शुरू करके बच्चों को जो इम्यूनिटी बढ़ाने की कोशिश करते हैं। ठीक हो गया, ठीक हो गया। डॉक्टर साहब, इन द एंड मैं चाहूँगी हमारे प्लेटफॉर्म से आप इस कैंपेन 7 रोज़ा कैंपेन के हवाले से कुछ भी कहना चाहें। देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि हर बच्चा जो 5 साल से कम उम्र है उसके लिए लाजिम है कि उसकी रूटीन इम्यूनाइजेशन ज़रूर से हो। 2 साल से कम उम्र बच्चों के लिए माँ का दूध लाजिम है, उसके साथ उसकी वीनिंग ज़रूरी है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जब भी कैंपेन आए तो हर बच्चे को आपने पोलियो के ड्रॉप ज़रूर पिलाना है। अगर हम अपने मुआशरे को सेहतमंद चाहते हैं तो हमें अपने बच्चों को सेहतमंद करना पड़ेगा। बच्चे सेहतमंद होंगे तो मुआशरा सेहतमंद होगा, मुआशरा सेहतमंद होगा तो हमारा मुस्तकबिल सेहतमंद होगा, पाकिस्तान तरक्की करेगा। डेफिनेटली, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर दुर्र शहवार हमारे साथ मौजूद थी जी। पोलियो से बचाव के कतरे पिलाने की जो मुहिम का आगाज़ किया गया है 3 से 9 फरवरी तक ये जारी रहेगी जी। प्लीज़ अपने बच्चों को पोलियो के कतरे लाजमी पिलाएं। हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक टू गुड मॉर्निंग पब्लिक जी। ब्रेक के बाद वापस आए हैं। एक ऐसा टॉपिक जिस पे आज हम बात करने वाले हैं उसमें मैं भी कंफ्यूज हूँ, लेकिन हमारी ये कंफ्यूजन हमारी एक गेस्ट ठीक करेंगे। खुशखबरी है, चैलेंज है, क्या है नौजवानों के लिए जी। हुकूमत ने फैसला किया है कि बैरून मुल्क जाने वाले जो स्टूडेंट्स हैं, अफराद हैं, उनको लैपटॉप ख़रीदने के जो ख्वाहिशमंद तलबा हैं उनको आसान कर्जे दिए जाएंगे। अब जो लोग मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं तो उनकी वीज़ा हो, ट्रेनिंग हो, सफरी अखराजात हो, उसके लिए 10 लाख रुपए तक का कर्जा दिया जाएगा जो कि वो 5 साल की इक़सात के अंदर अदा कर सकेंगे। इसी तरह जो तलबा के लिए लैपटॉप स्कीम है वो भी मुतारिफ की गई है जिसके तहत 1.5 लाख, 3 लाख और 4.5 लाख रुपए तक का कर्जा दिया जाएगा। और ये तलबा जो हैं ये किस्तें अपनी यूनिवर्सिटी फ़ीस के साथ अदा करेंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि क्या ये वाकई नौजवानों की फेवर में जो ये स्कीम बनाई जा रही है या कर्जा दिया जा रहा है ये एक अच्छा मौका है या एक नया बर्डन भी हो सकता है। क्या ये स्कीम रोज़गार की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो क्रिएट करेगी या एक सरकारी महज ऐलान है, इस पे हम बात भी करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर बशारतुल्लाह मलिक साहब जो कि PhD है बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, माहिर तालीम है और बिज़नेस एक्सपर्ट भी हैं। उनको हम खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया आपका। सर, सबसे पहले तो मैं इस स्कीम के हवाले से आपसे जानना चाहूँगी, आप हमें बेहतर तौर पर गाइड कर सकते हैं। ज़ाहिर है हुकूमत ने अगर अपने तौर पर कन्वीनियंस के लिए स्टूडेंट्स के लिए स्कीम का ऐलान किया है, लेकिन क्या ये कन्वीनियंस फॉर द लॉन्गर रन होगी उनके लिए? मेरा ख्याल है कि बेसिकली ये स्कीम ही गलत है, क्योंकि आप अपने ही नौजवानों को पहले तैयार करते हैं, पालते हैं, बड़ा करते हैं, उनको कुछ स्किल्स देते हैं और उसके बाद उनको बाहर जाने के लिए फैसिलिटेट करते हैं। तो इस मुल्क में क्या करना है, तो इस मुल्क के लोगों का क्या होगा? और हर वो जो पढ़ा लिखा बंदा वो बाहर चला जाएगा तो यहाँ पे क्या होगा? और अव्वल तो हम पूरे लोगों को पढ़ा नहीं पाते। हमारे इस वक्त पाकिस्तान में तकरीबन 2.5 करोड़ बच्चा आउट ऑफ स्कूल है। बिल्कुल ठीक है, 2.5 करोड़। और पंजाब में वो 1 करोड़ 17 लाख बंदा है जो स्कूल के बच्चा स्कूल से बाहर है। हमें तो उनकी तालीम नहीं पूरी होती, जो थोड़े बहुत कर जाते हैं उनको हम कहते हैं कि हम तुम्हें फैसिलिटेट करके लोगों की खिदमत के लिए भेज देंगे। इन्वेस्टमेंट हमारी हो रही है और बाहर भेजने के लिए उनको ये 10 लाख रुपए कम वक्त जो उनको बाहर देंगे, आप उस 10 लाख को दें, लेकिन उनको दें यहाँ पे कारोबार करने के लिए। और ये माइंडसेट की चेंज की ज़रूरत है। प्रॉब्लम ये है कि हर बच्चा जो है जिसको हम यहाँ पढ़ाते हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ इसी बात पे लगे हैं उनको जी बेटर जॉब, अच्छी नौकरी। भाई नौकरी क्या करनी है? एंटरप्रेन्योरशिप वेरी इंपॉर्टेंट। वो खुद कारोबार करें और वो लोगों को नौकरियां दें। असल तो मसला ये जो हमारे 1-2%
لوگ یونیورسٹی لیول پہ جا کے پڑھتے ہیں ان کو آپ باہر جانے کے لیے کہہ رہے ہیں. یہ 1-2% تو لیڈرز ہیں جنہوں نے لوگوں کو لے کے چلنا ہے, اور یہ ہم پتہ نہیں کس قسم کی یہ پالیسی. اچھا ڈاکٹر صاحب, ابھی آپ نے بات کی کہ ہمیں ان بچوں کو انٹرپرینیورشپ یا اسکل بیسڈ ایجوکیشن دینی ہے, بٹ مائی پوائنٹ از کہ یہاں پر اگر ہم بچوں کو, ویسے تو ہمارا اوور آل مائنڈ سیٹ یہ ایسا ہے کہ ہم سوچتے ہی فرام دا ویری فرسٹ ڈے ہیں, بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو بزنس آئیڈیاز لے کر آتے ہیں, ہمارے مائنڈ میں یہی ایک چیز ہوتی ہے کہ جی ہم نے جاب کرنی ہے, اچھی جاب ملنی ہے, اچھی ڈیزگنیشن پہ ہوگی. تو یہ مائنڈ سیٹ کے ساتھ ساتھ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے ہاں اتنی جاب اپرچونیٹیز ہیں اگر ہم انٹرپرینیورشپ کی طرف نہیں بھی لے کر آ رہے؟ ایکچولی ہمیں اس چیز کو سوچنا ہی نہیں چاہیے. پہلی صرف آپ نے تو صرف کہا کہ لوگ ہم کہتے کہ جاب کرنی ہے, نوکری کرنی ہے. یہ جو نوکر مائنڈ سیٹ ہے نا, یہ بیسیکلی غلط ہے. اور پرابلم ہمارے ساتھ یہ ہے کہ لوگوں کو, جو بچے خصوصاً ہماری کالجوں وغیرہ میں پڑھتے ہیں, ان کو نوکری بھی کرنی ہے, اور نوکری بھی ایک اور لیول کی کرنی ہے. انسپیکٹر پولیس, انسپیکٹر انکم ٹیکس, انسپیکٹر ایکسائز, انسپیکٹر, مطلب ہر وہ جگہ جو گھٹیا سی ہو, لوور لیول کی ہو, لیکن رشوت ہو. یہ مائنڈ سیٹ ہے. اس مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کے لیے ہمیں بڑی محنت کرنی پڑے گی. اور پرابلم یہ ہے کہ جو کرپشن کو ٹالریٹ کرنے کا ہمارا جو جذبہ ہے نا, وہ ہماری ہڈیوں میں گھس گیا. سر دیکھا ہی ہے نا ہم نے ہمیشہ سے. نہیں دیکھا بھی, آخر میں ہم نے بچپن گزارا ہے. آئی ہیو سین دا گلوریفائڈ پاکستان. میں اس زمانے کی پیدائش ہوں جب پی اے کے بارے میں کہتے تھے کہ دی گریٹ پیپل ٹو فلائی ود, اور اب وہی پی اے جو کہتے کوئی لے لے, کوئی لے لے, کوئی لے لے. کیا بکواس ہے. یہی پی اے ریویمپ ہو سکتی ہے, یہی ریلوے ریویمپ ہو سکتی ہے. آپ اس میں لاس کر رہے ہیں. This is very strange. لیکن ڈاکٹر صاحب اس میں تو پھر ول کا ایشو ہے نا, ہم لوگ شاید وہ کرنا ہی نہیں چاہتے, ہمارے انٹرسٹ, ہماری پرائیورٹیز اس طرح کی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ہمارے جو بڑے ہیں نا, بڑوں سے مراد جو جن کے پاس لیڈرشپ ہے, لیڈرز کے ذہن میں ایک چیز گھسی ہوئی ہے کہ ہم نے لٹو سے پھٹو, مال بناؤ اور نکلو. اور ہر بندہ وہ خود بھی نکلنے کے پروگرام میں, اور دوسروں کو بھی کہتے ہیں. کسی کو افسوس ہی نہیں ہو رہا کہ لوگ ہمارے پڑھے لکھے باہر جا رہے ہیں. یہ ٹھیک ہے, ڈائسپورا ہمارا 1 کروڑ بندہ باہر ہے, وہاں سے کچھ نہ کچھ ہمیں 32 ارب ڈالر پاکستان میں آتے ہیں. اگر وہ نہ آئیں تو پاکستان ویسے کلیپس کر جائے. یہ ساری باتیں ٹھیک ہیں, لیکن یہ کہ وہ اگر پاکستان میں ہوں اور پاکستان میں چیز بنائیں اور پاکستان میں پروڈکشن بنائیں. ہمارے پروڈکشن کے اوپر اور کوالٹی کے اوپر تو غور ہی نہیں کوئی کر رہا. ہمارے بات کرتے ہیں ہماری وہ نہیں ہے کہ اس کا نام ایکسپورٹ نہیں ہے. ہمارا بات ہی ایکسپورٹ کہاں سے ہوگی؟ ایکسپورٹیبل سرپلس آپ کے پاس کتنا ہے؟ آپ نے کبھی پلان کیا اس کے اوپر؟ ہر کوئی صرف الیکشن جیتنا جاتا ہے. پل بنا دو, سڑکیں بنا دو, یہ وہ چیز جو بظاہر نظر آ رہی ہے, جو فزیکل نظر آتی ہے اس کو, اور جو لوگوں کو بنانا ہے وہ نہیں کرنا. اور جو تھوڑے بہت بن جاتے ہیں ان کو کہتے ہیں باہر بھیجنے میں پتہ نہیں کس کے لیے کام کر رہی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ صرف اس اسکیم کی بات نہیں ہے, ہم نے ہر طرح سے دیکھا ہے کہ ہم نے لوگوں کو, چاہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہو, لیپ ٹاپ اسکیمز ہوں, دیگر چیزیں ہوں, ہم نے اس یوتھ کو اپنی جو جنریشن ہے یا پاپولیشن ہے اس کو ایک ڈگر پہ لگا دیا ہے کہ آپ قرضہ لیں, قرضہ ادا کریں, پھر قرضہ لیں, پھر قرضہ ادا کریں. کیونکہ خود بھی اسی کام پہ لگے ہوئے ہیں نا, قرضہ لیں, قرضہ ادا کریں. بات یہ ہے, یہ پاکستان میں اتنا پوٹینشل ہے, آئی ٹیل یو فار شیور. اگر صحیح لیڈرشپ یہاں آ جائے, ہمارے لوگوں میں اتنا اچھا پوٹینشل ہے کہ ہم 1-2 کے اندر ہم اس پوزیشن میں آ جائیں گے, نہ تو قرضہ لینے کی ضرورت ہوگی, نہ بلکہ ہم قرضے دیں گے. اب یہ بات جو میں ان حالات میں کر دوں جو کہ آج کل حالات ہے, تو لوگ کہیں گے کہ یار کتنا عجیب آدمی ہے, یہ بڑھ کے مار رہا ہے, یہ ریٹریک ہے. یہ بات یہ ہے کہ جب جنگ خندق ہو رہی تھی, اور جنگ خندق کا جب کھدائی ہو رہی تھی, اس وقت 10,000 کافر آ رہے تھے, اور مدینہ کی آبادی 2,500 سے 3,500 کے درمیان تھی, جس میں بچے بھی شامل تھے. اور اس وقت ایک پتھر نہیں ٹوٹ رہا تھا. اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ جی اس کو ذرا کیا کریں. آپ نے خود اس کے اوپر پھاوڑا مارا تو اس سے چنگاریاں نکلیں. تو آپ نے کہا کہ مجھے کسرا کے محل دکھائے گئے ہیں. حالت دیکھیے کیا ہے,
حالت یہ ہے کہ 10,000 کا لشکر آ رہا ہے، مدینہ کی خود آبادی 3,500 سے زیادہ نہیں ہے، وہ تو ان کو قلم قتلہ کر دیتے اگر وہ پہنچ جاتے، اور یہ اس کے لیے بچنے کے خندق کھود رہے ہیں اور اس میں کہتے ہیں کہ مجھے کسرا کے محل دکھائے گئے ہیں. دوسرا مارا، پھر چنگاریاں نکلیں، کہا مجھے کیسر کے محل دکھائے گئے ہیں، روم. یہ سپر پاورز تھیں، یہ سپر پاورز تھی اس زمانے کی. وہ اس وقت کا امریکہ تھا، چین تھا اور روس تھا. اور پھر تیسرے پہ کہا کہ مجھے وہاں کے یمن کے محل دکھائے گئے ہیں. یہ ہے فار سائٹڈنس، اور ہر حالات، برے حالات میں بھی دور کی سوچ رکھنا اور ہوپ رکھنا. اب میں کہتا ہوں کہ پاکستان میں پوٹینشل لوگوں میں اتنا ہے، آپ اس کو ان لوگوں کو بنا کے ان کو بھیج رہے ہیں باہر اور فیسیلیٹیٹ کر کے 10 لاکھ لو تو باہر جاؤ، ادھر کچھ نہ کرنا. تو یہ کیا ہے؟ پتہ نہیں کس کے لیے کام کر رہے ہیں. ویری انفارچونیٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب، اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے یہ چیزیں نہ رکنے والی ہیں نہ یہ رکیں گی. ہر حکومت آتی ہے، وہ اپنے ساتھ کوئی نئی اسکیم، کوئی نیا پروگرام لے کر آتی ہے. یہ جو ہم نے یوتھ کا مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے، سٹارٹ بھی تو ہم نے کہیں سے لینا ہے نا. کیسے ہوگا؟ تو یہی کہ پہلے تو اب یہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ہیں، ہم پروفیسرز ہیں، اپنے لیول پہ تو میں کرتا ہی ہوں جی، اور کچھ لوگ میرے ساتھ کر رہے ہیں. یہ حکومت کے لیول پہ ہونا چاہیے کہ ٹیل دیم کہ یو گاٹ ٹو بی بیکم این انٹرپرینور. انٹرپرینور وہ ہوتا ہے جو رسک لیتا ہے اور نئے کاروبار کرتا ہے. جب کاروبار کرتا ہے تو جنریٹ ہوتی ہیں جابس لوگوں کو ملتی ہیں اور پروڈکشن بڑھتی ہے. پروڈکشن بڑھتی ہے تو اس کو کہتے ہیں ایکسپورٹیبل سرپلس ہوتا ہے. ایکسپورٹیبل سرپلس وہ ہوتا ہے جو سستا بنے، اور سستا تب ہوگا جس وقت آپ بجلی پہ ٹیکس نہیں لگائیں گے. آپ نے عجیب کام شروع کر دیا ہے کہ ہر وہ محکمہ جس کا کام ہے، وابڈا کا کام ہے کہ بجلی لوگوں تک پہنچائے. بجلی اس وقت پروڈکشن کیپیسٹی کو 45,000 میگا واٹ سے زیادہ ہے. ریکوائرمنٹ ہماری 25,000 میگا واٹ گرمیوں میں ہے، اس کے زیادہ ہمیں ہے نہیں، پہنچتی نہیں ہے. سردیوں میں بھی یہاں پہ وہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. اس کی وجہ ہے کہ اس کی ٹرانسمیشن نہیں ہو سکتی، تارے نہیں. جو کام وابڈا کا ہے وہ نہیں کر رہے. وابڈا کیا کر رہا ہے؟ وابڈا کو انہوں نے لگا دیا ٹیکس اکٹھا کرنے پہ. یعنی 9 روپے کی بجلی بن رہی ہے اور 60 روپے کی بجلی مل رہی ہے. باقی کیا ہے؟ یہ انڈائریکٹ ٹیکس ہے. ٹیکس لینا انہیں نہیں آتا. ٹیکس لینے کا طریقہ ہے کہ یو شوڈ گیٹ دی ٹیکس آن دا پیپل ہو آر ارننگ وہ، جو کما رہے ہیں، جن کی انکمز ہے ان سے لے. یہ ان سے لے رہے جو غریب ہیں اور کنزمپشن پہ لے رہے ہیں. یہ جو وابڈا لے رہا ہے، جو آٹے، چاول، دال، یہ سب کنزمپشن پہ ٹیکس ہے. ان کو یا تو خود سمجھ نہیں، میں نہیں مانتا کہ اتنے بڑے باہر سے پڑھ کے آئے ہوئے ہیں، سب سمجھ ہے لیکن جان کے مچھلے بنے ہوئے ہیں. ان کو نہیں پتا کہ ڈائریکٹ ٹیکس کے بغیر گزارا نہیں ہے. دنیا میں ڈائریکٹ ٹیکس جو ہے نا 85% ڈائریکٹ ٹیکس ہوتا ہے جو کہ انکم پہ ہوتا ہے، اور 15% ہوتا ہے انڈائریکٹ جو کسی وجہ سے. ہمارے 85% انڈائریکٹ ٹیکس ہے اور 15% ڈائریکٹ ٹیکس ہے. اتنی سی بات بھی ان کو سمجھ نہیں آتی. اس کو وی ہیو گاٹ ٹو چینج اٹ، اس کو ریورس کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب، ہم نے شاید کمپلیکیٹ بہت کر لیا ہے چیزوں کو. ہم اپنے انٹرسٹ کے لیے اب یہ جو بات آپ کر رہے ہیں، یہ ایک سمپل انڈرسٹینڈنگ کی بات ہے. اینڈ آئی ایم شیور کہ جو لوگ اتنی ڈیزگنیشنز پہ بیٹھے ہیں، جو ادارے چلا رہے ہیں، جو سربراہ ہیں، ان کی سینس میں یہ بات نہیں ہوگی. یہ کیسے پاسبل ہو سکتا ہے؟ سب پتہ ہے انہیں. ان کے اپنے سارے کاروبار چلتے ہیں. ان کی سٹیل مل چلتی ہے اور پاکستان کی سٹیل مل بیٹھ جاتی ہے. ان کی ایئر لائنز چلتی ہیں، پی آئی اے بیٹھ جاتی ہے. ان کے ٹرانسپورٹ چلتی ہے، ان کے ٹرک چلتے ہیں اور ریلوے بیٹھ جاتی ہے. یہ کیا بات ہے؟ پہلی تو بات ہے آپ دیتے ہی ریلوے اس کو ہیں جس کے ٹرک چل رہے ہیں، کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. آپ دیتے ہی پی آئی اے اس کے ہیں جس کی اپنی ایئر لائن وہ چلاتا ہے، کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. اور ہر وہ بات مایوسی پھیلانا ان کا کام ہے. یہ شیطان کے چیلے ہیں. یہ ہر جگہ یہ مایوسی ہو تھے کچھ نہیں ہونا. کوئی نئی بات کرو کہ یہ کر دیں، یوں کر دیں، تو انہوں نے یہ کہ یہ تھے انگریز. یعنی ہر نیا کام انگریز نے کرنا ہے. لانتی لوگ اتنے ہیں آ کے روز بچوں کو بھی بتاتے ہیں. آپ کا سوشل میڈیا بھی بھرا ہوا ہے یہ بتانے کے لیے کہ ہم تو یوزر ہیں، صرف ہم تو موبائل فون یوز کرتے ہیں، بناتے تو وہ ہیں. اور موبائل فون کے پیچھے جو الگورتھم جو بیسک
نالج ہے جس کی وجہ سے ہے وہ کس نے بنایا تھا؟ خوارزمی. ہی واز اے مسلم فرام پرشیا. اور اس طرح کے میں کئی نام آپ کو بتا سکتا ہوں. یہ جو سارے کام بیسک کام مسلمانوں نے کیے اس کے بعد انہوں نے کیا. انگریز اب ان کو ماڈیفائی کر رہے ہیں اور شاید کریڈٹ ہم نے. وہ ہاں اور پھر تانے بھی مار رہے ہیں ہمیں تانے مارتے ہیں کہ جی آپ یوزر ہیں. یوزر جو ہمارا لیڈرشپ ہے وہ کمپرومائز ہو گئی ہے. لیڈرشپ کو ٹھیک کرنا ہے. اور اگر کوئی بول دیتا ہے جیسے میں ابھی بول رہا ہوں, ان کو ہر لوگ نہیں بولتے اب, ان کو خطرہ ہے کہ اٹھائے نہ جائیں. بہت سارے مسئلے ہیں, کدھر جائیں گے مسئلے. بات ہے ڈاکٹر صاحب, یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. مین ویل جب میں ڈاکٹر صاحب سے بات کری تھی تو ہمارے کچن کے اندر اتنا شور آ رہا تھا جو کہ آپ کو آئی ایم شیور کہ آف ایئر بھی آ رہا ہوگا. جبار شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, شیف ہیں, ان کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, اللہ کا شکر, بالکل ٹھیک. کیا بن رہا ہے آپ کے کچن میں آج؟ ابھی میں اٹالین سیلڈ اور بونفک چکن بنا رہا ہوں. ٹھیک ہے, اور اس کے لیے کیا کیا چیزیں ریکوائرڈ ہیں؟ بونفک چکن کے لیے چیڈر چیز چاہیے, گرین اولیو چاہیے, سالٹ, پیپر اینڈ مسٹرڈ. ٹھیک ہے جی. اور اس میں ابھی آپ کیا کر رہے ہیں, تھوڑا ابھی میں یہ کوکنگ کر رہا ہوں اس کو, بونفک چکن کو. ٹھیک ہے, ہلکا سا سوتے کریں گے, اس کے بعد اس کو سٹیم دینا ہوتا ہے. سٹیم دینے کے بعد اس کو آئل میں ڈیپ کر کے فل فرائی کرنا ہوتا ہے. لولی لولی. اور یہ سیلڈ بن گئی ہے جی. وہ اس میں کیا کیا چیزیں آپ نے ڈالی ہیں؟ اس میں سویٹ کارن ہے, مشرومز ہیں, اونین ہیں, ٹماٹوز ہیں اور بلیک اولیوز ہیں. زبردست زبردست. جوار شاہ صاحب مجھے یہ بتائیں, آپ کب سے ایز اے شیف کام کر رہے ہیں؟ مجھے 25 ایئرز ہو گئے ہیں اس شعبے میں کام کرتے ہوئے. زبردست. اسپیشلٹی تو ابھی اس وقت میں قصر نور میں جاب کر رہا ہوں, اور پاکستانی فوڈ, اٹالین, کانٹیننٹل, تھائی, مختلف کوزینز کو آپ کرتے ہیں. زبردست زبردست. چلیں آپ آؤٹ آف کنٹری بھی رہ کے آئے ہوں میں, دبئی میں بھی 3 سال 4 سال رہ کے. اوکے, زبردست زبردست. تو یہاں کے جو آئیڈیاز اور فلیورز ہیں ڈشز کو لے کے, آپ جب باہر کام کرتے ہیں کیا خاص ڈفرینس لگتا ہے؟ وہ زیادہ پاکستانی فوڈ کو زیادہ لائک کرتے ہیں. اچھا. ٹھیک ہے, کیونکہ ہمارا ایک فوڈ جو سا بہت پاپولر فوڈ ہے. وہاں پہ جو سے فوڈ ہے وہ لیس اسپائسی ہیں, ہمارا فوڈ اسپائسیز ہے, تو اس لیے وہ زیادہ پاکستانی فوڈ کو لائک کرتے ہیں. دیٹس انٹرسٹنگ. آپ اپنا کام جاری رکھیں, مین ویل ہم آپ سے ڈسکشن کرتے رہیں گے. ڈاکٹر صاحب, ابھی یہ جو ہم نے قرضہ سکیمز کا ذکر کیا اور آپ نے بھی بات کی کہ بہت سارے مسئلے ہیں, ہم کہاں جائیں. اب ہمیں اپنی یوتھ کو امپاور کرنا ہے. ظاہر ہے آپ ایز اے معلم بھی کام کر رہے ہیں اور بہت ساری چیزیں آپ کی آبزرویشن کے اندر بھی ہوں گی. ہم انٹرپرینیور, اسکل بیسڈ لوگ کیسے نکالیں اور وہ ملک کے اندر سرو کریں؟ جب وہ ایجوکیشن اچھی حاصل کر رہے ہیں, پوٹینشیل ہے, تو وائی ناٹ دیئر اون کنٹری رادر دین گوئنگ آؤٹ سائڈ سرونگ دیم اینڈ میکنگ منی فار دیم ان فیکٹ. ایکچولی بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ ہماری یونیورسٹیز بہت سارا کام کر رہی ہیں. میری اپنی یونیورسٹی کر رہی ہے. ہمارا باقاعدہ انٹرپرینورشپ کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے جس میں ہم انٹرپرینورز پڑھاتے ہیں کہ انٹرپرینورشپ ہے کیا. UCP میں, رائٹ؟ UCP میں میں بات کر رہا ہوں. حالانکہ میں خود اس ڈپارٹمنٹ میں نہیں ہوں, لیکن دیر آر پیپل, میرے کلیگس ہیں, وہ یہ کام کر رہے ہیں. یہ جو انٹرپرینوریل سوچ ہے نا, یہ مائنڈ سیٹ کی چینج ہے, یہ ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ انٹرپرینوریل سوچ ہی ہے جو ضروری نہیں کہ جس نے ماسٹرز کیا ہے, جس نے PhD کیا اس میں یہ ہونی ہے. یہ تو 8ویں کے بچے میں بھی آپ نے ڈالنی ہے, یہ اسکول لیول پہ ڈالنی ہے. دوسری بات ہے کہ ہمارے ایک جو میں نے نوٹ کیا ہے کہ اسٹوڈنٹس میں بھی ہوتا ہے, اور یہ کہ ہم تجربے نہیں کرتے. کوئی نئی بات کر لو تو مخالفت سب سے پہلے. یہ انٹرپرینوریل سوچ میں ہوتا ہے کہ نیا آئیڈیا دیتا ہے نا, تو پہلا جو اسٹوڈنٹ ہے یا کوئی بھی ہے جس کو بھی میں دوں تو وہ آنکھیں بند کر کے سوچنے لگتا ہے, اور میں اپنا آئیڈیا دے رہا ہوں اور اس کے بعد وہ پہلے کہ اے نہیں ہونا, پہلا جواب. اس کو ہم کہتے ہیں یہ وائٹامن این ہے, سیئنگ نو, یہ نہیں ہو سکتا. دوسری بات یہ کرتا ہے تھوڑی دیر بعد, اگر یہ ہو سکتا تو کوئی اور نہ کر لیتا. اب آپ یہ دیکھیے نا, ہم نے خود تجربہ نہیں کرنا اور یہ مائنڈ سیٹ بنایا ہوا ہے. اور آخر میں یار یہ تو انگریز کرتا ہے یا باہر سے آئے گا, یہ جو سوچ ہے نا گندی, یہ ہمارے لوگوں میں گھسی ہوئی ہے. اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. وی آر ٹرائنگ آور لیول بیسٹ, لیکن ایک یونیورسٹی یا کچھ یونیورسٹیاں کیا کریں, اور ایک چند لوگ تو نہیں کر سکتے. یہ تو یہ انٹرپرینوریل سوچ جو ہے یہ صرف اس میں نہیں کہ جناب یونیورسٹی میں آ کے, میں نے کہا کہ 8ویں کے بچے میں ڈال دیں, 5ویں کے بچے میں ڈال دیں.
کہ وہ ہر وقت یہ سوچے کہ یہ پروڈکٹ ہے اس کو میں کاروبار کیسے بناؤں. یہ جیسے یہ بتا رہے ہیں کہ جی میں یہ کوکنگ کرتا ہوں, یہ فلانی ہماری بڑی اچھی چیزیں ہیں. ہم نے یہاں پہ انگریز نے یہاں پہ آپ کو پیزا لا کے کھلا دیا اور پیزا ہٹ اور یہ پتہ نہیں کیا. آپ کا پراٹھا نہیں چل سکتا. آپ کے پراٹھا گوبھی والا پراٹھا, آلو والا پراٹھا, مولی والا پراٹھا, ساگ والا پراٹھا, پراٹھے میں اتنی چیزیں. اور خصوصاً رمضان میں جب میں کلاس میں بات کرتا ہوں تو اسٹوڈنٹ سر بس کریں منہ میں پانی آ رہا ہے. میرا مطلب یہ ہے, اب تو سوچیے یہ آئیڈیاز کیوں نہیں لوگوں کو دیتے, اور ہم پراٹھا کیوں نہیں لانچ کرتے باہر. اچھا ڈاکٹر صاحب, اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں انفارچونیٹلی مجھے بڑا اتفاق ہوتا ہے, انٹرپرینیورز آتے ہیں یا جو کوئی اپنے اسمال بزنسز چلا رہے ہیں, وہ میک شور کہ ہم ان کو اسکرین ٹائم دیں. بٹ مسئلہ یہ ہے کہ جو یہاں پہ بزنسز کر بھی رہے ہیں نا, ان کے لیے سرکمسٹانسز, بہت سارے ایسے بزنسز ہیں جو انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے افیکٹ ہوئے. بالکل ان کی آن لائن جو کام کرتے تھے, انٹرپرینیورشپ کرتے تھے, ان کے بڑے مسائل ہیں. وہ کہتے ہیں جی یہاں پہ ہمیں سہولتیں نہیں ہیں, اسٹیٹ فیسیلیٹیٹ نہیں کرتی, آئے روز انٹرنیٹ سلو ہے, بند ہو جاتا ہے, پوری دنیا 5G پہ چلی گئی ہے, ہمیں بیسک انٹرنیٹ نہیں مل رہا. یہ وہ مسائل ہیں جو اسٹیٹ ریلیٹڈ بھی ہیں, جس میں آپ نے انٹرپرینیورشپ کی اگر سوچ کو لانا ہے تو آپ نے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ بھی کر رہا ہے. ہمیں پہلے اسٹیٹ کے جو لیڈرز ہیں نا ان کو بھی ٹھیک کرنا. یعنی اگر یہ تو آپ نے بڑا ناممکن اور مشکل سا کام کیا. یہ ناممکن نہیں ہے, یہ ہم نے ناممکن بنایا. وجہ یہ ہے کہ ہم نے ہر وقت سوچا کہ ہر غلط آدمی, ہر جو کرپٹ آدمی ہے اس کو اوپر لانا ہے. یہ کیا بات ہے, یہ جو لیڈرشپ ہے ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہ اس کو. پہلی تو بات آپ کو میں انٹرنیٹ کی بھی بتا دوں, اس کے فگرز کیا ہیں. یہ 2023 میں سعودی عربیہ جو ٹوٹل آئل ایکسپورٹ کر رہا تھا وہ $110 بلین کا کر رہا تھا اینولی. اوکے. اور انڈیا انٹرنیٹ ایکسپورٹ کر رہا تھا $140 بلین. اس وقت انڈیا $190 بلین سے اوپر ہے. سعودی عرب کے آئل ایکسپورٹ سے زیادہ یہ کر رہے ہیں. انڈیا یہ کر سکتا ہے جو کہ ہم سے نالائق ہیں. سر ہم بھی کر رہے ہیں, $42 بلین کا بھیک مانگتے ہیں. ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہمارا جس وقت انڈیا کر رہا تھا $140 بلین, ہمارا $3.5 بلین بھی نہیں تھا. اور اس کو آپ نے بڑھانا تھا. جو ہی اسٹوڈنٹس کو, ابھی آپ کو یہ اندازہ نہیں ہے, وی نو اٹ, کہ اسٹوڈنٹس اور بچے جو ہیں ان کو پتہ لگ گیا کہ ادھر اسکوپ. اسٹوڈنٹس کو پتہ ہے, دے آر شفٹنگ ٹورڈز. جتنا زیادہ ایڈمیشن ہمارا آئی ٹی ڈپارٹمنٹ میں آ رہا ہے وہ دوسروں میں نہیں آ رہا. تو ان کو پتہ ہے. میں نے آج تک کسی گورنمنٹ لیول کے کسی بندے کو نہیں دیکھا کہ وہ لوگوں کو انکریج کر رہا ہو کہ بھئی آپ آئی ٹی کی طرف جائیں اور اس کو ذرا بڑھائیں. سر ہم بار بار آئی ٹی منسٹرز اور ان کا ذکر کرتے ہیں. ہماری جو منسٹر صاحبہ ہیں شہزہ فاطمہ صاحبہ, ان کی اسٹیٹمنٹ جب ہم دیکھتے ہیں یا سنتے ہیں تو میں پریشان ہوتی ہوں. معذرت, میں بالکل ایک سینس لیس خاتون ہوں اس معاملے میں انٹرنیٹ کو لے کے, لیکن جو وہ باتیں وہ کر جاتی ہیں میری عقل دنگ رہ جاتی ہے. میں بھی عقل دنگ ہوتی تھی, لیکن مجھے کسی نے کہا کہ سب سے زیادہ مجبور, مقہور اور کیا کہوں مظلوم خاتون اگر کوئی ہے تو وہ ہے. میں شہزہ کو اس وقت سے جانتا ہوں جس وقت وہ بچی سی تھی. ان کے والد میرے دوست ہیں. اچھا. وہ ڈپٹی کمشنر تھے ساہیوال میں. تو میں ان کے گھر جاتا تھا, یہ شرمیلی سی بچی تھی. اب وہ منسٹر ہے اور اس کو جو بیان دینے پڑتے ہیں وہ بیچاری سے بیان دلوائے جاتے ہیں. یہ مجھے کسی نے کہا, آئی ڈونٹ نو, لیکن میں اس کو سٹیٹمنٹ اپنی طرف سے بنا کے نہیں کہہ رہا. مجھے کسی نے کہا ہے کہ وہ جو انٹرنیٹ کی بندش کرتے ہیں وہ بہانے بتاتے ہیں, یہ وی پی این یہ کر رہا ہے, یہ کر رہا ہے, وہ جو کہ سائنٹیفک چیز نہیں ہے. میں بھی بہت زیادہ اس کو نہیں جانتا. وہ کروا کے بیزتی ساری اس کی, پیچھے بندے اور ہیں. اچھا دوسری بات ہے کہ جب یہ میں نے آپ کو فگرز دے دیں, پاکستان کا فیوچر اور سکوپ جو ہے وہ اسی بات میں ہے کہ آپ اس میں آگے آئیں, اور اتنا زیادہ ہے ہماری سروائیول بھی اس میں ہے کہ ہم انٹرنیٹ ریلیٹڈ پروڈکٹس کو ایکسپورٹ کریں اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ کریں. ہم بہت کچھ ڈیجیٹل مارکیٹنگ, ہمارے ایک بچہ جو کر رہا ہے وہ بھی میں ابھی آپ کو بتا دوں گا. تو وہ شہزہ بیچاری سے تو بیان دلوا چھوڑتے ہیں. خواجہ آصف صاحب کی بھانجی ہے, خواجہ نعیم صاحب میرے دوست ہیں, ایکس ڈی سی وہاں پہ, ان کے. سر ہمیں اختلاف کسی کی شخصیت سے نہیں ہے, لیکن اتنی اہم پوزیشنز پہ بیٹھ کے اس طرح کے بیانات آنا یہ بڑی مضحکہ خیز پوزیشن ہو جاتی ہے ان کے لیے بھی اور ایز اے ویور ہمارے لیے بھی, کہ ہم وہ لوگ جو
इंटरनेट की बंदिश करते हैं असल में वो चाहते हैं कि किसी तरीके से लोगों को बात पता न लगे, अपने करतूत ठीक नहीं करने, दे डोंट वांट टू मेंड देयर वेज, वो अपने मामलात को ठीक करें और उसके बाद ये आपको बंदिश करने की जरूरत नहीं, हर बंदा उनकी तारीफ करेगा। बस सर ये तो इस एज ए नेशन हमारा मसला है ना, हमें सब अच्छा सुनना है, दिखाना है, लेकिन हमने अपने आप को ठीक नहीं करना। थैंक यू वेरी मच सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। डॉक्टर बशारत मलिक साहब हमारे साथ मौजूद थे जी। इंटरनेट के हवाले से तो हमने बात की, लेकिन उसके साथ साथ कुछ ऐसे प्रोग्राम्स, कुछ ऐसी स्कीम्स जो बनाई जाती हैं, लेकिन उनके मुताबिक हमें एंटरप्रेन्योरशिप और एंटरप्रेन्योर्स को इनकरेज करने की ज़रूरत है। हमें जो माइंडसेट है नौकरी या कर्जा, इसको चेंज करना पड़ेगा। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक टू गुड मॉर्निंग पब्लिक जी। प्रोग्राम का बिल्कुल आखिरी हिस्सा है। किचन में खाना हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, लेकिन उसके साथ साथ आज हमारे पास जो गेस्ट हैं बड़े इंटरेस्टिंग हैं जी। म्यूज़िक रिलेटेड आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे, लेकिन उस पर जाने से पहले हमारे साथ जो जब्बार साहब मौजूद हैं। जब्बार साहब, खाना रेडी हो गया? जी मैम, बिल्कुल रेडी है खाना। अरे वाह, ज़बरदस्त। आप इसको सर्व करें, कैमरे में दिखाते हैं। खाने की प्रेजेंटेशन तो बड़ी अच्छी लग रही है, बड़ा सेट किया हुआ है जब्बार साहब ने इसको। लवली। ये स्टीम करने से और फ्राई करने से आई गेस बहुत अच्छा कुक भी हो जाता होगा। जी मैम, बिल्कुल। ये अंदर से कुक हो जाता है स्टीम करने की वजह से। ठीक हो गया, जबरदस्त। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए। जब्बार शाह साहब शेफ हमारे साथ मौजूद थे जी, इन्होंने बड़ी अच्छी रेसिपी हमें बताई है। अच्छा जी, अब हम बात करने वाले हैं म्यूज़िक के हवाले से। वैसे तो बहुत सारे लोगों के लिए म्यूज़िक एक थेरेपी होती है। जब आप डाउन होते हैं, खुश होते हैं, कोई भी ऐसा मूड होता है, उसमें आप म्यूज़िक सुनते हैं तो अपनी पसंद की, अपने मूड के मुताबिक। लेकिन हमारे साथ एक ऐसे मेहमान मौजूद हैं जिन्होंने मौसीकी को समझते हुए अपनी जो स्किल है, जो अपनी एजुकेशन है, वो कैंसर पेशेंट्स हो, स्ट्रेस मैनेजमेंट हो, स्ट्रेस या डिप्रेशन के जो पेशेंट्स हैं और रीहैब के मरीज़ों को म्यूज़िक के ज़रिए जो है वो थेरेपी फराहम करते हैं। एक म्यूज़िक थेरेपिस्ट कह लें आप इनको, ये वो है। और आपकी जो मेंटल टेंशन है, स्ट्रेस है, उसको कम करने के लिए मौसीकी का सहारा लेते हैं। मुख्तलिफ इन्होंने फिटनेस एंड वेलनेस क्लब्स ज्वाइन किए हुए हैं, रिहेबिलिटेशन सेंटर्स में जाते हैं, कैंसर हॉस्पिटल्स में जाते हैं, कम्युनिटी सेंटर्स में सेशंस देते हैं और जहाँ जो पेशेंट्स होते हैं उनको थेरेपी भी प्रोवाइड करते हैं। आज हम इस कॉन्सेप्ट के हवाले से बात करेंगे और इनके साथी भी मौजूद हैं। उमैर अली मुगल हैं जो कि फ्लूट प्लेयर भी हैं, और इसके साथ साथ अमान भट्टी हमें ज्वाइन करें। आप दोनों का बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच। थोड़ा सा हमें पहले इस कॉन्सेप्ट के हवाले से बताएं, पाकिस्तान में क्या इतना कॉमन है, ये आप लेकर आ रहे हैं और किस तरह से आप मुख्तलिफ पेशेंट्स की थेरेपी करते हैं थ्रू म्यूज़िक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। अच्छा, सबसे पहले बात यूँ है कि पाकिस्तान में मौसीकी को सिर्फ एक एंटरटेनिंग के लेवल पे देखा जा रहा है। उसी एक नज़रिया बना हुआ है कि म्यूज़िक सिर्फ एक एंटरटेन कर सकता है, या आप बदमजाज हुए हैं या परेशान हाल है, वो आपको थोड़ा सा रिलैक्स कर सकता है। तो मैं अपने उस्ताद कराम से सुना हुआ है कि कई सदियों से म्यूज़िक एक मेडिटेशन का काम करती है, एक थेरेपी का काम करती है, जो कि आपको रिलैक्स करती है। और आपके दिमाग के सेंसर्स कुछ ऐसे होते हैं जो बॉडी को बताते हैं कि आप बीमार हो, आप मेंटली रिलैक्स नहीं हो। तो मैं ये चीज़ें सुन के ना थोड़ा सा परेशान हुआ उस वक़्त कि यार ये कैसे हो सकता है। तो बट मैंने ये इंडिया में देखा कि म्यूज़िक थेरेपी एक पैनिक लेडी है उसको दी गई है, वो ठीक हो गई है। यूके में देखा, यूएसए में देखा, मैंने कहा यार ये सिर्फ हमारे पाकिस्तान में नहीं हो रही, बाकी पूरी दुनिया में हो रही है। तो फिर मैंने इस टॉपिक के ऊपर स्टडी करना स्टार्ट की। ज़बरदस्त। तो ये आपने इतनी सारी फ्लूट्स अपने सामने रखी हुई हैं, जो आप जाते हैं रिहेबिलिटेशन सेंटर्स में या मुख्तलिफ कैंसर हॉस्पिटल्स में, किस तरह का म्यूज़िक होता है वो? सिर्फ इट्स लाइक सम फ्लूट या कोई और भी आप इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करते हैं? जी, दरअसल मैं शास्त्रीय क्लासिकल म्यूज़िक को फॉलो करता हूँ और सीख भी वही रहा हूँ, और मेरे जो उस्ताद कराम वो भी क्लासिकली करते हैं। और ये मूड ऑफ डिपेंड कि आपका क्या मूड है और सुबह का टाइम है, कौन सा टाइम है, वो टाइम के हिसाब से हम राग प्ले करते हैं। तो कुछ बातें लफ्ज़ों की मोहताज नहीं होती, वो फीलिंग्स है, वो फीलिंग्स हम अपने इंस्ट्रूमेंट के रास्ते। चलें, आज यहाँ पे सुबह का टाइम है और आप हमें कोई अच्छा सा म्यूज़िक या कोई चीज़ आप प्ले करके बताएं। जी, मैं सबसे पहले आपको एक थेरेपी के हवाले से ना चीज़ सुनाता हूँ। ज़रूर। ये राग पूरिया कल्याण है, ठीक है, और इसका मैं आपको अलाप सुनाऊंगा और साथ में थोड़ा सा। ओके। पहले आप अलाप सुनिए।
ज़बरदस्त जी, अमेजिंग अमेजिंग अमेजिंग। अच्छा, तो ये तो आप लोगों ने प्रॉपर कॉम्बिनेशन के साथ जब आप लोग ये मुख्तलिफ सेंटर्स में जाते हैं उस तरह से प्ले करते हैं? जी जी बिल्कुल। और कैसा जो वहाँ पे लोग होते हैं उनका रिस्पॉन्स कैसा होता है? अच्छा, रिहैब में तो बड़ा इशू बनता है, और उसके अलावा हम योगा सेंटर्स में जाते हैं। ओके। और योगा का काम है बेसिकली आपको फिजिकली रिलैक्स करें। या एब्सोल्युटली। और बस फिजिकली रिलैक्स करना है पाकिस्तान में, और कोई काम नहीं है। इनको मेंटली रिलैक्स भी किया जा सकता है। बिल्कुल ऐसा ही है। पर उनके लिए कॉन्सेप्ट हम अक्सर डॉक्टर्स के कांटेक्ट करते हैं, डॉक्टर भी मेडिसिन लिख के दे देते हैं। हमारे पास भी एक मेडिसिन है, ठीक है। इसी कंटेंट को आगे लेके चल रहे हैं। बेसिकली म्यूजिक एक मेडिटेशन है जो आपको रिलैक्स करते ही करता है। आप जब मेंटली रिलैक्स हो जाएंगे, आपको कोई टेंशन नहीं होगी। आप समझ लीजिए कि इस टाइम पे जो बिजनेसमैन है वो भी स्ट्रेस के शिकार हैं। उसके अलावा टीचर्स हैं मेरे इलाके में हैं, जहाँ पे हम स्कूल्स में जाते हैं, वहाँ पे किसी भी जगह में दिन जा रहा हूँ, वहाँ पे यही मसला चल रहा है। वेरी इंटरेस्टिंग। तो ये जो आपका इंस्ट्रूमेंट है इसको हम क्या कहते हैं? ये बेसिकली ये इजिप्शियन इंस्ट्रूमेंट है। ओके। इसको दरबुका बोलते हैं। दरबुका बोलते हैं। और ये हर फ्लूट के साथ ये आप लोग तो बड़े जबरदस्त प्ले कर रहे हैं, बहुत मजा आ रहा है, क्योंकि मैंने दरबुका बहुत अलग से सुना हुआ है और ड्रम सर्कल्स में सुना हुआ है, लेकिन फ्लूट के साथ मेरे बार पहला। अच्छा, अब जाहिर है ये तो हमने बहुत सारे पेशेंट्स और जिनको आप मेंटली देते हैं, आम पब्लिक भी तो सुनना चाहती है, कुछ उनके लिए आपने प्रिपेयर किया है? बस ठीक है, मैं प्रोग्राम की क्लोजिंग करती हूँ। मैं आप दोनों का शुक्रिया अदा करूंगी। थैंक यू वेरी मच, आप दोनों तशरीफ लाए। और अभी कुछ इनसे कोई एक और अच्छा सा सेट सुनेंगे। मेरी आपसे मुलाकात होगी अब कल। फीडबैक आपने हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे लाजमी देना है। कल तक के लिए मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज़। लेकिन हमारे साथ चूंकि उमैर अली मुगल और अमान भट्टी मौजूद हैं, एंड में कुछ प्ले करेंगे हमारे लिए। गाना सुनाते हैं। ज़रूर ज़रूर ज़रूर।